अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक जी। आज फिर एक नए ब्लॉग के साथ हम आपके पास हाजिर हैं। और आप देखें ये कितना खूबसूरत लग रहा है और गैस करें कि ये कौन सी जगह है। और जी, ये आज हम आए, गैस तो आपने कर लिया होगा, कुछ नज़र भी आया होगा कि मरियम नवाज़ की तस्वीर नज़र आई होगी जो उसने लैटरिन तक लगवाई हुई है, कूड़ों के डब्बों पे, लैटरिन के ऊपर, जूतों के ऊपर, दीवारों के ऊपर, सब सब जगह पे सब दी माँ आ गई है मरियम नवाज़ यानी कि। हाँ जी, ये सहूलत बाज़ार हम गए चूनिया। हमारा आज हमने सुना था कि भी चूनिया का जो है ना वो बड़ा खूबसूरत सहूलत बाज़ार है। तो हम देखने के लिए गए। और इसमें और हमारे शहर में क्या फ़र्क है, क्या सहूलत बाज़ार का फ़र्क तो था ही। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ये थी कि बच्चों के लिए खेलने के लिए छोटा सा पार्क बनाया हुआ था। तो ये था, और बैदुल्ला के लिए ये एक मनोरंजन था, यानी कि बैदुल्ला की पसंदीदा जगह थी। झूले झाले बच्चों को आपको पता ही है, सबको बड़े पसंद, बच्चों को ख़ास तौर पे बड़े पसंद होते हैं। और हमारा फिर हम इनको खिलाते खिलाते अपने बच्चों को हमारा भी बचपन याद आ जाता है कि हमारे ज़माने में ये होता था, हमारे ज़माने में वो होता था। जी, यहाँ पे हमने एंट्री ली और सबसे पहले हमें नज़र आया पार्क के साथ साथ आप देख सकते हैं कि छोटी छोटी दुकानें हैं। दुकानें अच्छी थी, काफ़ी ज़्यादा थी। मेरे ख्याल में कोई खाली भी बड़ी ज़्यादा पड़ी हुई थी, और लिखा भी हुआ था कि जिन्होंने दुकानें कारोबार शुरू करना है, दुकान लेनी है, तो वो जो इंतज़ामिया से बात करें। तो फिर मैंने अंदाज़ा कर लिया, मैंने कहा लगता है कि भी अभी इधर दुकानें काफ़ी ज़्यादा जो वो दुकानें नहीं चढ़नी क्या है। मैं उनसे पूछने लग गई। मैंने कहा भाई साहब कैसी पहले हम बैठे रहे, कुछ देर देखते रहे, वीडियो बनाते रहे। कुछ आदमियों ने हमें समझा कि हम गवर्नमेंट के लोग हैं, और शायद ये हमारे मतलब देखने के लिए वो बार बार यही तजस्सुस में थे कि भी आप कहाँ से, क्या कौन है आप, वीडियो क्यों बना रहे हैं, क्या मकसद है आपके वीडियो बनाने का। फिर और हमें ये था कि पता नहीं यहाँ पे वीडियो बनाना अलाउ है कि नहीं है। लेकिन फिर भी हमने भी उनसे हिम्मत, हमने कहा आप डरे ना थोड़ी सी। उसने बातचीत और की है, तो देखा कि भी ये क्या है। हमने यहाँ पे ये देखा कि भी ये ना अल्लाह पाक सबके कारोबार में बरकतें और रहमतें नाज़िल करे। मेरी हमेशा से दुआ होती है कि भी मैं जहाँ से भी गुज़र रही होती हूँ, कोई मेरे दिल में नहीं कोई झांक सकता, या मैं ये अल्लाह ताला की ज़ात को पता है। मैं बड़ी दुआ करती हूँ कि या बारी ताला सबके सबके रिज़्क़ में बरकतें और रहमतें नाज़िल करना। बड़े मुश्किल हालात पाकिस्तान के हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किल। मैं कह रही ज़िंदगी गुजारना, एक बच्चे की परवरिश करना बहुत मुश्किल है। ये आपको नज़र आ ही रहा है। ये भी बहुत प्यारी जगह थी। जब हम आए थे तो ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे दुकानें थी जहाँ पे सहूलत बाज़ार बनाया गया। सामने जो है वो मंडी है, मंडी के सामने साथ में ये जो है वो गवर्नमेंट की हॉस्पिटल और अदालतें, पुलिस, ये इस तरह थाना सिटीज़ यानी कि सब कुछ साथ साथ ही है। और मंडी सबसे, ये मुझे बात समझ में नहीं आती। कोई मेरे से मशवरा ले लेता है, बंदा पूछे इन्नी काबल लड़की बैठी हुई है ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰਨਾ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਹੂਲਤ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੇ ਸੀ, ਬੰਦਾ ਪੁੱਛੇ इस बीबी ਨੂੰ सामने वो सब्ज़ मंडी है, सब्ज़ मंडी के साथ ही जो है आप बाज़ार बनाई जा रही हैं। इधर से क्या किराना स्टोर भी इसके अंदर ही आ जाती हैं। सब्ज़ मंडी के पास आपको पता ही है थोड़ा थोड़ा किराना स्टोर भी होते, थोक की दुकानें भी होती है, और अंदर आप उसको सहूलत बाज़ार बना कर दे रही हैं। उन आदमियों ने बेचारों ने पैसे लगाए, बेचारे देखे आपके पास क्या है कि एक दूसरे को देखने के लिए आ रहे हैं। वीडियो में देखे ज़्यादा लोग, मैं वहाँ पे हम तकरीबन घंटा डेढ़ घंटा बैठे रहे, तो यही देखने को मिला है कि लोग ज़्यादा आ रहे थे तो सिर्फ़ और सिर्फ अपने बच्चों को एंजॉय करवाने के लिए। यानी पार्क, छुट्टियाँ भी थी, आपको पता ही है छुट्टियाँ हैं, सर्दी की दिसंबर की छुट्टियाँ हुई हैं, लोग ज़्यादा पार्क में आ रहे थे। यहाँ पे अगर अच्छा सा पार्क बन जाता ना, पार्क बन जाता तो बड़ा अच्छा रहना था। और ये हम बैठे फिर धूप में, धूप सेकी, और साथ में हमने अपना फिर ब्लॉग भी बनाते रहे और वीडियो बनाते रहे।
اور ساتھ بیت اللہ کا دھیان رکھتے ہیں۔ بیت اللہ کو تو بھائی اب یہ جگہ بہت پسند تھی، ویسے مجھے بھی اچھی لگی تھی، اتنی سی جگہ بہت اچھی تھی، لیکن جو میں نے کاروبار کے حوالے سے بات کر رہی تھی، کاروبار کے حوالے سے بات کی جائے تو آدمی بہت پریشان تھے ادھر، کہہ رہے تھے کہ بھی میں نے پوچھا بھی ان سے، بات چیت کی، اور یہ میرا ببو ہے، اور میرے ببو کہہ رہا تھا مما آپ پر اتار دوں، میں نے کہا نہیں آپ پر نہیں اتارنا، میرے سے اتنی چیزیں نہیں پکڑی جا رہی، نہ اتارو نہ اتارو، میں اس کو اب کہہ رہی تھی۔ اور میں ان سے پوچھ رہی تھی کہ بھائی آپ کے کاروبار کا کیا سسٹم ہے؟ کہہ رہے باجی یہاں پہ کوئی حال نہیں ہے، پیسے لگائے ہیں، دیکھتے ہیں، سال دیکھیں گے، پلے سے ہم کرایہ 2 ماہ ہو گئے ہیں، کرایہ پلے سے ڈال رہے ہیں، اور کوئی بچت نہیں، کوئی کچھ نہیں ہے، تو کوئی سیل نہیں ہوتی، بہت زیادہ حد سے زیادہ ہو جائے تو پھر 2500 3000 یہی ہے۔ اور ادھر بیت اللہ مجھے کہنے لگا مما چیز لے کر دے، میں نے اس کو چیز دے کر جانے لگی، وہاں سے پھر میں نے اس آدمی کے ساتھ گفتگو بھی کی، میں نے کہا بھائی کیا آپ کا یہاں کا کام کا سسٹم ہے؟ کہتا باجی کوئی حال نہیں، کوئی بس کہہ لیں کہ بنا اللہ دعا کریں۔ میں نے پھر وہاں پہ جانے ہو رہی تھی اور میں نے اس بھائی کے لیے دعا کی، اور ساتھ میں ہم نے انجوائے کر باہر نکلے، اور یہ راستے میں ہم پھر گھر کے لیے روانہ ہو گئے، اور آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ سورج ڈھل رہا ہے اور بڑا پیارا منظر نظر آ رہا تھا۔ ہمارے ولاگ کو لائک کیا کریں، جو ہم ویڈیو بناتے ہیں ان کو لائک کیا کریں، اور اچھے اچھے کمنٹس کیا کریں، اور جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو پلیز پلیز سبسکرائب کریں، اور میرا واچ ٹائم پورا کروائیں، پلیز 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 میرا واچ ٹائم پورا کروائیں، اور جو میرے ولاگ دیکھتے ہیں ان سے بنتی ہے کہ وہ آگے بھی، یعنی گزارش ہے، وہ منہ سے نکل گیا بنتی ہے گزارش ہے کہ وہ آگے بھی جو ہمارے چینل کا بڑھائیں، بڑی مہربانی ہے۔ اور ادھر ایک چھوٹا سا راستے میں گاؤں تھا، قصبہ تھا یا گاؤں تھا یا جو بھی تھا، لیکن یہاں پہ آدمی بھون رہا تھا، مجھے اپنا پرانا زمانہ آ گیا، اور مکئی تھی، اس کے پاس چاول تھے، مرونڈا تھا، اور یہ ہم نے اس سے یہ تھوڑا تھوڑا کر سامان لیا، چنے تھے، اور مجھے بڑے ہم ساری بہنیں مل کر بیٹھ کر کھاتی ہوتی تھی، بڑا مزہ آتا تھا۔ یہ دیکھے چنے، اور مجھے اپنا پرانا ہمارا دور یاد آ گیا، کیونکہ اب تو یہ بھٹیاں وغیرہ یہاں سے تو کہیں نظر ہی نہیں آتی، یہ پتہ نہیں ختم ہی ہوتی جا رہی، وہی نا سارا کچھ ختم ہوتا جا رہا ہے، پرانی چیزیں، پرانے لوگ، سوچیں پرانی، وہ جو سب مل کر بیٹھا کرتے تھے اور عقل کی باتیں بتایا کرتے، وہ تو سب چیزیں ختم ہو گئی، موبائلوں کا دور آ گیا، جدید دور، LD لگا لیں، کمپیوٹر لگا لیں تو یا لیپ ٹاپ پہ کوئی بچے بیٹھے ہوئے، کوئی پتہ نہیں ہے کہاں سے زندگی کیا ہے۔ زندگی کی بہاریں ایسی ہوتی ہیں بڑوں کے اندر بیٹھ کر، اور ان کی باتوں کو اچھے طریقے سے سنیں اور سمجھیں، اور وہ سمجھنے والی زندگی انہوں نے زندگی گزاری ہے نا، وہ کیا کمال کی زندگی گزاری ہے۔ اور میری تو یہی ہوتی ہے کہ بڑوں سے ہر وقت جو ان سے نہ کچھ عقل کی بات سیکھتے رہنا چاہیے۔ اور یہ آج کا ہمارا چھوٹا سا ولاگ تھا، یقیناً آپ لوگوں کو پسند آئے گا، اور یہ صرف میں جسٹ دیکھنا چاہ رہی تھی کہ مریم نواز نے جو سہولت بازار بنایا، وہ بس ویلا بازار تو بنایا، بس سہولت بازار، خالی بازار، کوئی گاہک نہ کوئی لینا نہ دینا، بس اللہ پاک ان کی مدد کرے، لیکن بڑے مشکل حالات جا رہے ہیں پاکستان میں۔ اللہ پاک ہمارے سارے بہن بھائی مل کر دعا کریں کہ ہمارے پاکستان پہ اپنی خاص الخاص رحمت اللہ پاک کرے اور ان کے حالات اچھے کریں۔ جی میڈم، پھر وہی بات، میرے واچ ٹائم پورا کروائیں، اور ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، اور اگر ہمارا ولاگ اچھا لگا ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اچھے اچھے کمنٹس کیجیے گا۔ تو یہ ہم گھر میں اس میں سارا سامان ڈلوا کر ہم گھر آئے، اور مزے سے ہم نے اس کو کھایا اور آپ انجوائے کیا، اور اگر آپ لوگوں کو بھی چاہیے تو مجھ سے رابطہ ضرور کیجیے گا، اور میں بھٹی کا، جس کو کھانے کا شوق ہے، میں بھٹی کا آپ کو ضرور بتاؤں گی۔ یہ بڑے ڈھونڈنے سے ہمیں ملی تھی، بڑے عرصے کے بعد میں نے دوبارہ دیکھا تھا، اور دیکھتے دیکھتے تو پھر میں نے کہا پرانے دور یاد کر لیں، تو ہم مل کر ساری بہنیں بیٹھ کر چاول کچے، یہ بھنے ہوئے چاول، مکئی، چنے، یہ سب کچھ ہم اپنی پسند کے بنوا کر لے کر آتے تھے۔ ایک ہماری اماں ہوتی تھی بیچاری، اللہ ان کو جنت میں جگہ دے، اور ان کے پاس ہم جاتے تھے شام کو، اور سارا کچھ لے کر آتے تھے ان سے،
बनवा بھی لیتے تھے، گھر سے بھی لے کر جاتے تھے اور بڑا مزہ آتا تھا، بڑی اچھا بڑا انجوائے کرتے تھے اور کھیلتے تھے، بڑا اچھے دن تھے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اللہ حافظ۔